अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काफ़िला आज मक्कातुल मुकर्रमा की ज़ियारतों पे निकला हुआ है। मक्कातुल मुकर्रमा की शहर की कबीला कुरैश की सरकार की जाए विलादतों पे देख सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह वक़ास भाई माशाल्लाह, और ये दीगर हमारे पूरे ग्रुप वाले अल्लामा अली वगैरह माशाल्लाह देखते हैं सारे। ये रही माशाल्लाह बंदी मुन्ने वगैरह ज़ियारतों पे जा रहे भाई। अपनी इतने इंशाल्लाह खूबसूरत नज़ारे मक्कातुल मुकर्रमा की ज़ियारतों के मज़े इंशाल्लाह दिखाते हैं आपको भी। मक्केश इलाके की ज़ियारत कबीला कुरैश की, जहाँ कबीला कुरैश रिहा करता था साहबा कराम रिज़वान के जहाँ घर थे, और यहाँ की खूबसूरत दास्तान इंशाल्लाह मक्कातुल मुकर्रमा की देख सकते हैं। क्लॉक टावर आया हूँ मैं सहने अलम में, आया हूँ तू ना बख्शे मुझको फिर कैसे बख्शे जाऊँगा, तू ना बख्शे हूँ मैं सहने हरम में आया हूँ। बैतुल हरम की 100 दरवाजे, बैतुल हरम के कितने दरवाजे? 100 दरवाजे। बैतुल हरम की हाज़िरी असल से यहाँ शुरू होती है। बैतुल हरम की हाज़िरी अब शुरू होती है कहाँ से? फहद, ये गेट से, ये पीछे जो गेट दिख रहा है हरम का सबसे बड़ा गेट, सबसे पहला गेट जहाँ से साहबा कराम अलैहि रिज़वान दाखिल हुआ करते हैं, जहाँ से सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे की नीयत से तवाफ़ की नीयत से बैतुल हरम में दाखिल हुआ करते हैं। ये वो गेट यहाँ से साहबा कराम अलैहि रिज़वान। अब यहाँ से हम पहली ज़ियारत तो ये हो गई बाबा फहद, ये गेट। फिर जब दाखिल होते तो दूसरी ज़ियारत क्या थी? दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद हरम की ज़ियारत की हमने नवाई सुन्नत एतिकाफ़ की नीयत की मस्जिद में दाखिल है ना। अब मस्जिद की ये हो गई हमारी कितनी ज़ियारतें? 2 ज़ियारतें। एक जहाँ से साहबा कराम अलैहि रिज़वान दाखिल, हम भी वहाँ से दाखिल हुए, और दूसरी ज़ियारत क्या भी? मस्जिद हरम की अपनी ज़ियारत की। फिर दाखिल हुए अंदर तो सामने ही सबसे मुक़द्दस ज़ियारत क्या थी? हमारी तमाम हाज़िरियाँ कहते हैं ना, शायर कहता भी ना, कहाँ की दौलत कहाँ का कसम खुदा की यही हकीकत, जिससे बुलाया मेरे मुस्तफ़ा ने वही आ रहे है ना। पैसों वाला होना माल होना कुछ भी नहीं, जिसका बुलावा लिखा है वही यहाँ आएगा। अल्लाह ने हमें सादत बख्शी, और सबसे बड़ा एहसान उस मालिक का कि हम अपने घर वालों के साथ यहाँ मौजूद हैं, अपने बच्चों के साथ यहाँ मौजूद है, अपनी वालिदैन के साथ यहाँ मौजूद है। कि मालिक का सबसे बड़ा करोड़ रहमत है ना, एहसान है हम पर कि अल्लाह तबारक व तआला ने शर्म की हाज़िरी अता की तो हम अपने घर वालों के साथ यहाँ मौजूद हैं और हमने उम्र अदा किया। उम्र फारूक आलम, आपने इस्लाम की ताकत है ना, 2 ताकतें दी कबीला कुरैश की, 2 ताकतें दी ऐसे अल्लामा, एक अबू जहल एक उमर, और एक होता है ना कि बंदा तलब करता है, और एक होता बिन मांगे मिल जाता है। जो बिन मांगे मिल जाता है उसकी कदर नहीं होती, और जो मांगा जाता है ना बाबा या अल्लाह मिल जाए, या अल्लाह अता कर दे, या अल्लाह अता कर दे, उसकी कदर होती है। तो सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर को मांगा। सरकार हर नमाज में दुआ करते थे, या अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने किसको अता किया? उमर रज़ी अल्लाह अपनी दुआओं को, तो कहा उमर की अहमियत, उमर रज़ी अल्लाह इतनी प्यारी हस्ती, और आपका इस्लाम में बहुत बड़ा किरदार है, बहुत बड़ा किरदार उमर फारूक आलम। आपका घर यहाँ था, आपकी रिहाइश कबीला तो यहाँ रहता था, इसलिए उमर फारूक आलम के, और आप बैतुल हरम के बिल्कुल करीब सामने। अल्लाह ताला अपनी बहन से बोले उमर, ये तो बता क्या करती, और पूछो कौन रह गया अंदर से, देखो आने से पहले चुप के पढ़ती थी बहन ने जब कुरान पढ़ा, सुन के कलाम पाक खुदा दिल ये उमर का बोल उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह। में हमने हजर असवद को देखा, रुकने यमानी को देखा, रुकने इराकी को देखा, हतीम देखा, पर नाला देखा, मकाम इब्राहिम देखा, जहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर बैतुल हरम की तामीर फरमाई।
پھر ہم عمرہ کی ادائیگی کر کے مقام ابراہیم میں نفل وغیرہ ادا کر کے ہم صفا مروا آئے. ابراہیم علیہ السلام نے جب تعمیر فرمایا وہ مقام پہ نفل پڑھ کے ہم کہاں آئے؟ صفا مروا ہے. صفا مروا وہ ادا ہے وہ ادا ہے رب کو اتنی پسند ہے کہ رب نے ہر مسلمان پر یہ فرض کر دیا نا. یہاں آ رہا ہے اس کے بنا عمرہ ہی نہیں ہے. صفا مروا کرنا ہے. اور کیسا پیارا منزل ہے کہ بیٹے کی تلاش میں ماں کی کرنا ماں ہوتی ہے. ماں کی محبت اپنے بیٹوں سے بچوں سے الگ ہی ہوتی ہے. تو آپ اپنے بیٹے کی تلاش میں بھاگی. آپ اپنے بیٹے کی تلاش میں یہاں سے صفا کے پہاڑ سے لے کے مروا بھاگی. مروا سے بھی صفا آئی. اچھا گرین لائٹ ہے یہ گرین لائٹ ہے جہاں آپ نے دوڑ لگائی جہاں بھاگی تھی. یہ مردوں پہ ضروری ہے عورت نہیں ہے کہ مرد یہ ادا کرتے ہیں. صفا مروا. اچھا صحابہ کرام علیہ رضوان ایک مقام تھا جہاں پر ایمان لاتے ہیں. جہاں پر سیدنا عمر خطاب رضی اللہ عنہ لائے جہاں سے ابو بکر صدیق لائے عثمان غنی لائے. وہ مقام یہ ہے لائن طرف یہ پلر دکھ رہا ہے یہ وہ مقام کرام علیہ رضوان یہاں پر ادا کرتے تھے سرکار کی بارگاہ سرکار کے ساتھ اور یہاں پر ایمان لایا کرتے تھے. یعنی یہاں پر ہے صحابہ کرام نے کلمہ پڑھ لیا. یہ وہ مقام ہے. اپنی بہن سے کون عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چھپ کے کرتی تھی. جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل مرتب بولے مکان پہ کھڑے ہیں جہاں ہیں لاکھوں مسلمان جن کے چاہنے والے الحمدللہ ترس رہے اس مقام کو جگہ ہو گئی. جو ابھی لائبریری بنا دی گئی ہے جو بند ہے. اشاروں سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے کھل کو پھیر دیا گئے ہوئے دن کو کیا یہ تاب و تابا تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا. سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جناتوں کو ایمان کی دعوت دی. اچھا انہیں کلمہ پڑھا ہے مسلمان کرایا. اس لیے اس مقام کو مسجد جن کے یہاں پر مسجد بنا دی. یعنی جہاں جہاں کوئی خاص واقعہ محسوس ہوا نا وہاں پر مسجد بنا دی گئی اس نام سے. اس نام سے مطلب جسے شجر مسجد شجر ہے درخت کی بنیاد پر مسجد سرکار نے حکم دیا فتح مکہ فتح ہوا جب اسلام. الحمدللہ اللہ کا کروڑ احسان شکر اس مالک کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہمت دی طاقت دی کہ ہم نے مکہ المکرمہ کے علاقے کی زیارت مکمل کی. یہ ہماری آخری ملاقات یعنی زیارت الحمدللہ. یہ جنت المالا ہم جہاں کھڑے کون سا قبرستان ہے؟ جنت المالا. دنیا کے عظیم قبرستانوں میں سے سب سے پہلا قبرستان جنت المالا ہے جہاں پر بڑی بڑی ہستیاں موجود ہے جس میں ام المؤمنین بھی موجود ہے. ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ حضور کی ازواج. کئی صحابہ کرام علیہ رضوان یہاں پر موجود ہے. سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے یہاں موجود ہیں جنت المالا میں. الحمدللہ نے سعادت بخشی. اس مالک کا کروڑوں احسان شکر اس مالک کا جس کی تمنا ہر عاشق ہر مسلمان کرتا ہے جنت المالا دیکھنے کی. کیونکہ یہاں پر ہر جو مدفن ہے وہ ڈائریکٹ ہے جنت. صحابہ کرام علیہ رضوان کے پہلو میں موجود. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جتنے مرحومین موجود ہیں یہاں جتنے صحابہ صحابیات ہیں اللہ ان کی صدقہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے عزیز و قارب جو اس دنیا خانی سے ایمان کے عالم میں چلے گا ان سب کی بے حساب مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سعادت ایک نصیب ہمارا بھی جاگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جنت المالا نصیب کرے ہے نا. یہاں مدفن ہو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود مومنو پڑھتے رہو تم
اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ. الحمدللہ مکہ المکرمہ کے علاقے کی زیارتیں ہماری کمپلیٹ ہوئی. الحمدللہ اللہ کا کروڑ احسان شکر اس مالک اللہ نے سعادت بخشی. ہمارے گروپ والوں نے مکمل سب نے مکہ المکرمہ کی زیارتیں مکمل کر لی. الحمدللہ الحمدللہ. دیکھ سکتے ہیں مکے کی فضائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ آخری زیارت جنت المالا کی کر کے سارے آ رہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی حاجی زنیر کیسی رہی زیارتیں؟ ہو گئی کمپلیٹ مکمل؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تیسرا ٹرپ ہے الحمدللہ, لیکن سب سے زیادہ زیارتوں میں مزہ آیا آپ کے ساتھ. ابھی ہے چل کے ماشاءاللہ ماشاءاللہ چل کے, اور آپ نے بالکل اور شہزادے ہو گئی زیارتیں مکمل؟ دل سے دعائیں. حاجی نہیں مکمل ہو گئی زیارتیں؟ الحمدللہ اللہ نے سعادت بخشی ہے. حرم شریف کی پیدل زیارتیں مکمل ہو گئی. ماشاءاللہ ہم ماشاءاللہ. یہاں پر بہت سکون میں ہیں, بہت مزہ آ رہا ہے, اور مکہ مکرمہ کی فضاؤں میں ہے الحمدللہ. اس کے فیض رب تعالیٰ کے فیض بھی لوٹ رہے ہیں, اور ان کی میکی فضاؤں میں بھی ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور آپ ہی مکمل بھی زیارت ہیں؟ مزہ آیا زیارتوں میں؟ بہت مزہ آیا. کیسا؟ پیدل چل چل کے بہت زیادہ مزہ آیا. ایکٹیو ہو گئے ہیں الحمدللہ. یہ ہماری ساری بہنیں دیکھیں گی نا بڑی خوش ہوگی, کیوں ان کی یادیں تازہ ہوگی. زیارتوں ہیں بہترین, مزہ آیا زیارتیں کر کے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آگے بھی لیتے تاثرات ہمارے تمام حاجیوں کے جو ماشاءاللہ مکمل بھی زیارتیں باخود جن لوگوں نے ویسے سفر کیا وہ جانتے ہیں ماشاءاللہ پیدل چل کے جو ہماری زیارتیں ہوتی ہے مکہ المکرمہ کے علاقوں کی. الحمدللہ اللہ کروڑ احسان اس مالک نے پھر سعادت بخشی ہمیں اپنے حاجیوں کے ساتھ زیارتیں کرنے کی. اور دیکھ سکتے مکہ المکرمہ بھی الحمدللہ بڑی ماشاءاللہ ماشاءاللہ فضائیں گرم چلی ہیں فضائیں, اور گرمی اتنی نہیں ہے, یعنی دن میں تو پتہ نہیں چلتا, مگر یہ گرم گرم لو چل رہی ہے مکہ المکرمہ میں. پھپھو بھی ہے ماشاءاللہ ہمارے ساتھ. پھپھو ہو گئی زیارتیں ماشاءاللہ خیر حافظ سے زیارتیں ہو گئی آپ کی؟ پکا ہے ہمارا گروپ والے ماشاءاللہ بہت اسپیڈ میں آ گیا, علامہ علی وغیرہ دیگر لوگ.